कभी मुल्हिदीन को गालियाँ नहीं देता था। ऐसा नहीं था कि मैं देना नहीं चाहता था, मगर मुझे समझ ही नहीं आती थी कि इनको कौन सी गाली दूं जो इनको लग जाए। जितने गलीज जानवरों को हम गालियाँ देने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो सब तो इनके इर्तिकाई रिश्तेदार हैं। एक मखलूक हुआ करती थी जिसको हम नहीं जानते। इसकी औलाद की एक लड़ी से बंदर निकले और एक लड़ी से इंसान। मैं समझ गया कि ये चिड़ियाघर जाकर बंदर देखा है। नाज़रीन, सबसे पहले तो एक खुशखबरी सुन लें। पाकिस्तानी मुल्हिद हारिस सुल्तान ने अपनी टी शर्ट लॉन्च कर दी है जिस पर लिखा है साइंस हाफिज़। इस पर हारिस सुल्तान की खूबसूरत तस्वीर भी बनी है। सामने अंग्रेजी में साइंस हाफिज़ लिखा है, फिर उन्होंने पीठ की तरफ घूमकर दिखाया तो पीछे हिंदी ज़ुबान में लिखा है मैं नास्तिक हूँ। नास्तिक हिंदी ज़ुबान में मुल्हिद को कहते हैं। आप सोच रहे होंगे कि पिछवाड़े पर हिंदी में लिखवाने से शायद ये बताना मकसूद हो कि वो पीछे से हिंदू हैं। जी नहीं, आप ये ना सोचें कि पाकिस्तानी मुल्हिद ने हिंदी ज़ुबान क्यों इस्तेमाल की जबकि पाकिस्तान में कहीं भी हिंदी ज़ुबान बोलने का रिवाज नहीं, बल्कि आप ये सोचें कि लिखा ये है कि मैं नास्तिक हूँ। साथ ये भी लिखना चाहिए था कि भगवान की कसम मैं हिंदू नहीं हूँ। बहरहाल उनकी मर्जी। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इसकी ज़रूरत ही क्यों पेश आई, यानी साइंस हाफिज़ कहना क्यों इतना ज़रूरी था कि टी शर्ट पर छपवा लिया। फिर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की तरह फ्री में बेच रहे हैं, यानी प्रॉफिट भी नहीं कमा रहे। फ़ी सबीलिल साइंस, अब ठीक है, इस जुमले की टी शर्ट भी आनी चाहिए। बहरहाल साइंस हाफिज़ कहना क्यों ज़रूरी था? बात यह है कि मुसलमान अल्लाह हाफिज़ या खुदा हाफिज़ कहते हैं, हिंदू भगवान तुम्हारी रक्षा करे कहते हैं। अब मुल्हिद बेचारे कहाँ जाएं? वो किसके हिफाजती हिसार में पनाह लें? जो लुट जाएं, बर्बाद हो जाएं तो कौन जिम्मेदार है? किसी खुदा को तो मानते नहीं, सो अब वो साइंस हाफिज़ कहा करेंगे। साइंस हाफिज। इससे साइंस इनकी हिफाजत के लिए 2 रोबोट मुकर्रर कर देगी और वो लुटने से महफूज रहेंगे। ये बात उन्होंने नहीं बताई। टी शर्ट के ये फंक्शन मैं अपने पास से आपको बता रहा हूँ। जाहिर है ना पैसे कमाना मकसद है और सवाब का तो मुल्हिदीन में कोई बखेड़ा ही नहीं, तो फिर महज एक नादीदा साइंसी हिफाजती हिसार ही मकसद हो सकता है। बहरहाल पाकिस्तानियों को खुश होने की जरूरत नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में ये दस्तयाब नहीं होगी। पाकिस्तान में हारिस सुल्तान ने खुद ही बैन कर दी है। एक तो उन्हें पता है कि पाकिस्तान में जाकर इसने वैसे ही बैन हो जाना है तो खुद ही बैन कर दो। फिर वो शायद खुद पाकिस्तानी हैं, लिहाजा पाकिस्तानियों को जानते हैं। उन्हें पता है कि पाकिस्तानियों ने ये टी शर्ट मुफ्त में भी नहीं लेनी। हिंदू चूँकि बहुत अक्लमंद होते हैं, लिहाजा हारिस सुल्तान को पूरी उम्मीद है कि वहाँ धड़ाधड़ बिकेगी। तभी हिंदुओं को मक्खन लगाने के लिए पीछे हिंदी लिखवाई है। पहले मक्खन लगाएंगे, बाद में चूना। वैसे 50 सेंट का प्रॉफिट उन्होंने रखा है। अगर इंडिया की 1 अरब की आबादी में बिकने लगी तो हारिस सुल्तान दिनों में अरबपति हो जाएंगे। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये अभी उन्हें महंगी पड़ी है तो क्यों ना चाइना से प्रिंट करवा ली जाए। फिर उन्हें ख्याल आया कि चाइना से तो हमारा पड्डा चल रहा है, लिहाजा चाइना से मंगवाना मुनासिब नहीं। ये बात मुझे समझ नहीं आई। हारिस सुल्तान पाकिस्तानी हैं, मुल्हिद हो गए तो अब उन्हें चीन का हमदर्द होना चाहिए था कि चीन एक इल्हादी स्टेट है। इंडिया तो सेक्युलर कहलाता है, लेकिन सब जानते हैं कि वो एक बुनियाद परस्त हिंदू स्टेट है। फिर ये इंडिया के हमदर्द क्यों हैं? इससे पहले भी वो पाक चीन दोस्ती पर तंजिया वीडियो बना चुके हैं। बहरहाल ये हमारा मसला नहीं, हम टी शर्ट की अफादियत पर ही बात करेंगे। तो मेरे ख्याल से या तो साइंटिफिक हिसार का कोई चक्कर है या फिर कहानी वही है जो मैं काफ़ी साल पहले फेसबुक पर बयान कर चुका। जो भी मुल्हिद इस्लाम छोड़कर मुल्हिद होता है वो गुमराह तो हो जाता है, लेकिन इस्लाम की छोटी छोटी खुशियाँ उसका पीछा नहीं छोड़ती। जैसे मौलाना मौदूदी ने जमात इस्लामी के बारे में कहा था कि बंदा जमात में से निकल जाता है लेकिन जमात बंदे में से नहीं निकलती। मुल्हिदीन का मामला भी कुछ ऐसा ही है। ये इस्लाम से निकल गए लेकिन इस्लाम इनमें से नहीं निकला। मैंने बड़े बड़े मुल्हिदीन को इस्लाम छोड़ने के बाद इस्लाम जैसे तंजीमी ढांचों को इल्हाद पर अप्लाई करने की बातें करते सुना है। गालिब कमाल ने तो एक बार पूरे इस्लामी सेटअप पर एक लंबी चौड़ी सताइशी तहरीर लिखकर मुल्हिदीन को दावत दी थी कि आइडिया दें कि इन तमाम तंजीमी मामलात को इल्हाद में कैसे शुरू किया जाए। मसलन हज की तरह का इज्तिमा, ज़कात की तरह का चंदे का निज़ाम, कुरान तर्ज की कोई उसूलों पर मबनी किताब वगैरह वगैरह। मैं चाहता था कि वहाँ अपना मशवरा भी दूँ, लेकिन गालिब कमाल ने पहले ही लिख दिया था कि मुसलमान जहमत ना करें, वरना मेरे पास बड़े अच्छे अच्छे मशवरे थे मुल्हिदीन को देने के लिए। आज भी हैं अगर मुल्हिदीन माने। अब सुना है अमेरिका में मुल्हिदीन के लिए चर्चेस भी बन रही हैं। ये वहाँ करेंगे क्या ये नहीं पता, बस इतना पता है कि इबादत नहीं करेंगे, क्योंकि फिर लोग पूछेंगे कि जे ऐसे कुछ करना सी तो मुल्हिद होने लोड़ की सी। हो सकता है मुस्तकबिल में जब पाकिस्तान में इनकी आबादी बढ़ जाए तो ये यहाँ भी अपने लिए अलग मसाजिद का मुतालबा कर दें। बहरहाल अब लगता है हारिस सुल्तान भी इन्हीं महरूमियों का शिकार हैं। अल्लाह हाफिज़ कह नहीं सकते, खुदा हाफिज़ भी नहीं कह सकते, तो अब हिफाजत कौन करेगा? सो साइंस हाफिज़ कह लिया करेंगे। वैसे तो खुदा हाफिज़ भी कह सकते हैं, साइंस को खुदा फ़र्ज़ कर लें और फिर खुदा हाफिज़ कह लिया करें। नाज़रीन, मुझे मुल्हिदीन पर बाज़ औक़ात बड़ा तरस आता है। जब इस्लाम छोड़ते हैं तो एतराज़ात ये होते हैं कि इस्लाम में 4 निकाह क्यों जायज़ हैं,
اسلام میں نکاح ایسا کیوں ہے ویسا کیوں ہے، اخلاقی طور پر تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر جب ملحد ہو جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ شادی بیاہ تو مذاہب کے بکھیڑے ہیں، مہذب ملحد تو نکاح کرتے ہی نہیں، کیا ایک، کیا دو، کیا تین اور کیا چار۔ اسلام میں نکاح جیسا بھی ہو لیکن ملحدین میں تو نکاح ہے ہی نہیں۔ ایک دن ملحدوں کے ایک گروپ میں گیا تو وہاں کچھ تحریروں پر نظر پڑی۔ ایک دانیال تیموری کی تھی جس کا عنوان تھا کہ یہ شادی بیاہ مذاہب کے بکھیڑے ہیں۔ ایک خاتون نے ہم جنس پرستی کے حق میں دلائل دے رکھے تھے اور 7 جانوروں کی مثالیں بھی دی تھیں کہ جانور بھی ہم جنس پرست ہوتے ہیں، تو ہم انسان کیوں ہم جنس پرست نہیں ہو سکتے جبکہ ہمارا ارتقا ہی جانوروں سے ہوا ہے۔ جھوٹی نے جھوٹ بولا ہوگا۔ یہ بھی ٹھیک ہے۔ پھر ایک خاتون نے ملحدوں کے چھوٹے چھوٹے منوں سے متعلق پوسٹ لگا رکھی تھی کہ خود لذتی کوئی بری عادت نہیں ہے بلکہ اس سے صحت اچھی ہوتی ہے۔ انہوں نے ماں باپ کو بھی سمجھایا تھا کہ بچوں کو خود لذتی سے نہ روکیں ورنہ وہ باز تو نہیں آئیں گے مگر اپنے فطری تقاضوں کی تکمیل کے لیے غلط طریقے اپنانے کی کوشش کریں گے۔ یہ 4 سال پرانی بات ہے اور میں 4 سال سے سوچ رہا ہوں کہ اگر بغیر نکاح کے جنسی اختلاط بھی جائز ہو، ہم جنس پرستی بھی فطری عمل ہو اور خود لذتی سے بھی صحت اچھی ہوتی ہو، تو بچے کے کرنے کو وہ کون سا کام بچا ہے جسے غلط کہا گیا؟ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی۔ بہرحال یہ ملحدین کی باتیں ہیں، میری سمجھ میں نہ کبھی آئیں نہ کبھی آئیں گی۔ دانیال تیموری کی پوسٹ پر کامنٹ کیا کہ شادی بیاہ مذاہب کے بکھیڑے ہیں، آپ کے ماں باپ نے تو یہ بکھیڑا نہیں پالا تھا نا۔ وہ ایڈمن تھے، میرے کامنٹ کی تاب نہ لا سکے اور مجھے بلاک کر دیا۔ ملحدین کے گروپس میں 2-4 تحریریں پڑھتا تھا، ایک آدھ کامنٹ کرتا تھا اور پھر بلاک ہو جاتا تھا۔ یہ میری عادت تھی۔ کچھ عرصے بعد دوبارہ ملحدین کے گروپ میں گیا تو وہاں 2 تحریریں ملیں۔ مجھے ان دونوں تحریروں کو پڑھ کر لگا کہ ان دونوں تحریروں کا حل ایک دوسرے میں ہے۔ ایک تحریر کا موضوع تھا کہ مسلمان حوث پرست ہوتے ہیں اور جنسی بھوک مٹانے کے لیے شادیاں کرتے ہیں، جبکہ ہم ملحد پاکیزہ محبت کرتے ہیں جس میں کسی جنسی جذبے کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ دوسرے ملحد نے پاکستان میں خواجہ سراؤں کے حق میں آواز بلند کی تھی۔ میں نے ان کو سمجھایا کہ آپ لوگ بجائے مسلمانوں کو کوسنے دینے کے آپس میں پیچ اپ کیوں نہیں کر لیتے؟ خواجہ سرا جنسی طور پر معذور ہوتے ہیں اور ملحدین کو جنسی جذبات کی تکمیل کی ضرورت ہی نہیں۔ پاکیزہ محبت ہی کرنی ہے تو وہ خواجہ سرا سے بھی کی جا سکتی ہے۔ جو چیز آپ کو درکار نہیں وہ ان کے پاس موجود ہی نہیں، چاہے بھی تو پاکیزگی میں خلل نہیں پڑ سکتا۔ کیوں نہ ملحدین خواجہ سراؤں سے شادیاں کر لیں، خواجہ سراؤں کو حق مل جائے گا، ملحدین کو پاکیزہ محبت۔ ایک ہی تیر سے 2 شکار۔ بچوں کو پالنے کے جھنجٹ سے بھی مکمل نجات۔ نہ بچے ہوں گے نہ یہ جھگڑا کہ پالے گا کون۔ اب آپ بتائیں، اتنے بہترین مشورے کے بعد ان کا مجھے بلاک کرنا بنتا تھا؟ بس یہ ذرا سی باتیں تھیں جن پر مجھے بلاک کر دیتے تھے۔ ملحدین کو پھر آہستہ آہستہ مجھے بلاک کرنے کی عادت پڑ گئی۔ پھر جب ملحدین نیا گروپ بناتے تو گروپ کا نام بعد میں رکھتے، پہلے اس گروپ میں مجھے بلا کر بلاک کر دیتے، پھر گروپ کا نام ڈسکرپشن وغیرہ ڈال کر باقاعدہ آغاز کر دیتے۔ حالانکہ میں کبھی ملحدین کو گالیاں نہیں دیتا تھا، ایسا نہیں تھا کہ میں دینا نہیں چاہتا تھا، مگر مجھے سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ ان کو کون سی گالی دوں جو ان کو لگ جائے۔ جن گندی گندی باتوں کو ہم گالیاں کہتے ہیں وہ سب تو ان کے الہادی عقیدے ہیں۔ آپ اس کا خود بھی تجربہ کر لیں، اردو یا پنجابی کی کوئی بھی گالی دل میں سوچیں اور پھر اس گالی سے متعلق کسی ملحد سے پوچھیں کہ کیا تم ایسے ہو، تو وہ نہ صرف ویسا نکلے گا بلکہ آپ کو بھی قائل کرنے کی کوشش کرے گا کہ آپ بھی ایسے ہی ہو جاؤ۔ یہ اسی چیز کی تبلیغ کرتے ہیں اور اس کے لیے کسی سے کوئی فنڈز وغیرہ بھی نہیں لیتے، نہ ان کو کہیں سے کسی ثواب کی آرزو ہے۔ بڑے شریف لوگ ہیں، سائنس ان کو جزائے خیر دے، آمین۔ بس صرف اتنی احتیاط کرنی ہے کہ گالی کو گالی کی طرح نہیں دینا بلکہ عام فہم الفاظ میں رسمی طور پر ملحد کو کچھ بھی کہہ دیں، وہ قبول کر لے گا۔ مثلا آپ اگر انہیں بندر کی اولاد کہیں گے تو یہ چڑھ کر آپ کو بلاک کر دیں گے، لیکن آپ ارتقائی نظریے کی آڑ لے کر انہیں کسی بھی جانور کی اولاد قرار دے سکتے ہیں۔ جتنے غلیظ جانوروں کو ہم گالیاں دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ سب تو ان کے ارتقائی رشتہ دار ہیں۔ میں بندر بن کے بات کروں یا انسان بن کے بات؟ شروع میں جب میں ان کے گروپ میں جایا کرتا تھا تو انہیں براہ راست بندر کی اولاد کہہ کر بلاک ہو جاتا تھا۔ پھر جب کئی ماہ بعد دوبارہ گیا تو پتہ چلا کہ ان ملحدین کی عقلوں کا تھوڑا سا ارتقا ہوا ہے، کیونکہ اب وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمارا ارتقا بندروں سے ہوا، بلکہ اب وہ یہ کہتے تھے کہ دراصل ہمارے اور بندروں کے آبا مشترک تھے۔ ایک مخلوق ہوا کرتی تھی جس کو ہم نہیں جانتے، اس کی اولاد کی ایک لڑی سے بندر نکلے اور ایک لڑی سے انسان۔ میں سمجھ گیا کہ یہ چڑیا گھر جا کر بندر دیکھا ہے۔ جس قسم کی حرکتیں بندر کرتا ہے اس کے بعد ملحدین کے پاس بس یہی آپشن بچے تھے کہ یا تو اپنے ابے کو گولی مار دیں یا ابا بدل لیں۔ سو انہوں نے ابا بدل لیا۔ میرے خیال سے یہ محض ایک نفسیاتی حربہ تھا، کیونکہ جب تک ارتقاء میں انسان کو بندر کی اولاد کہا جاتا رہا تب تک لوگ ارتقائی نظریے کا انکار کرتے رہے۔ ایسا نہیں تھا کہ اس وقت سائنس کے پاس دلائل موجود نہیں تھے، جو دلائل آج ہیں وہ اس وقت بھی تھے، لیکن اس قسم کا ابا منظور نہ تھا۔ اب سکون ہے، ابا ہی ناپید کر دیا، نہ ابا دنیا میں ہوگا، نہ کوئی اس کو دیکھ کر ٹکے ٹکے کی باتیں بنائے گا، نہ کوئی پوچھے گا کہ یہ ہے تمہارا ابا۔ یہ بھی ایک نفسیاتی حربہ ہے، ورنہ کون نہیں جانتا کہ بندر کی اولاد ہونے اور بندر کے باپ کی اولاد ہونے میں فرق کیا ہے۔ میرے نزدیک تو یہ اور بری بات ہے۔
ارتقاء کے مطابق مخلوقات نے بد تہذیبی سے تہذیب کی طرف سفر کیا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ بندر ایسا ہے تو اس کے آباء و اجداد کیا 3 پیس سوٹ پہن کر شاخوں پر چڑھتے ہوں گے؟ ظاہر ہے وہ اس سے بھی گئے گزرے ہوں گے۔ بندر تو ان سے لاکھ درجے تہذیب یافتہ ہوگا۔ بندر اور انسانوں کے مشترکہ آبا تو اس سے بھی زیادہ اونٹ پٹانگ حرکتیں کرتے ہوں گے، لیکن نفسیاتی طور پر چونکہ وہ مخلوق اب موجود نہیں، ہم نے اسے دیکھ نہیں رکھا، لہٰذا قابل قبول ہے۔ آنکھوں دیکھی مکھی کوئی نہیں نگلتا۔ بہرحال میں بتا رہا تھا کہ ان پر اب گالیاں بے اثر ہیں، کیونکہ یہ گالیوں کے معیار سے بھی نیچے گر چکے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو بس حارث سلطان کی ٹی شرٹ کے ریویو کے لیے شروع کی تھی، پھر بات سے بات نکلتی چلی گئی۔ بہرحال ہمیں سائنس حافظ کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔